बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ में इफ्तिखार काज़मी और इमरान खान पर दबाव बढ़ रहा है। जवाब में खान साहब भी दबाव डाल रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। एक और कार्ड खेला गया है, अमेरिका की मदद मांगी गई है। खान साहब अपने जो पत्ते हैं वो एक एक करके सारे निकाल चुके हैं और शायद ये उनके पास अब सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड है कि अमेरिका की तरफ से कोई मदद आए। और अमेरिकी कांग्रेस के 60 अरकान ने अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा टोनी ब्लिंकन को एक लेटर लिखा है और पाकिस्तान में जो इंसानी हकूक़ है उनके हवाले से उस पर बात की है। अब खान को पता ही है कि उसे गिरफ्तार होना, उसे बता दिया गया है और ये खबर इख्तिलाफ राय ब्रेक कर चुका है कि खान साहब को ये ऑफ़र की गई थी कि वो सरेंडर कर दें या वो गिरफ्तारी दे दें। तो खान साहब ने सरेंडर तो नहीं किया, लेकिन वो गिरफ्तारी उन्हें पता है उनकी हो जानी है, इसलिए आज वो नैब के सामने पेश नहीं हुए। आज 18 मई से है और नैब ने उन्हें अहलिया समेत तलब कर रखा है और उनको कुछ सवालात का जवाब देने के लिए कहा गया था। सवालनामा थमाया गया था। कल नैब ने उनकी रिहाइशगाह पर जाकर नोटिस की तामील कराई थी। तो इमरान खान साहब को आज नैब रावलपिंडी के सामने पेश होना था, वो पेश नहीं हुए। उसकी वजह ये कि उनके वकला को भी इल्म है और खान साहब को भी इल्म है कि अगर गिरफ्तार हो ही जाना है तो नैब के सामने पेश हो या ना हो, और नैब के सामने अगर वो पेश नहीं होंगे तो नैब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू कर लेगा और उनकी अबूरी ज़मानत मुस्तरद करने की दरख्वास्त करेगा, क्योंकि खुद इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान साहब को अबूरी ज़मानत देने के फैसले के ऊपर फैसले में ये लिख चुकी है कि इमरान खान को अगर नैब बुलाए और इमरान खान साहब शामिल तफ्तीश ना हो तो नैब उनकी ज़मानत मनसूखी की दरख्वास्त दे सकती है। तो खान साहब को सब पता है कि क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता है, लेकिन इसके बावजूद खान साहब जो है वो आखिरी वो कहते हैं ना दाव खेलने की कोशिश कर रहे हैं। और कल उन्होंने एक और ड्रामा करने की कोशिश की। कल उन्होंने सबको आवाज़ें दे देकर बुलाना शुरू कर दिया कि मुझे पुलिस गिरफ्तार करने आ रही है, मुहासरा हो गया है और मेरे घर में दहशतगर्दों की आड़ में मेरे घर के ऊपर धावा बोला जाएगा। उन्होंने ऑफर की पंजाब गवर्नमेंट को कि वो सर्च वारंट लेकर आए और मेरे घर में देखे कोई बंदा है या नहीं है। यानी अड्डे पोले बादशाह खान साहब ने जमान पार्क के सिर्फ अपने घर का नाम रखा हुआ है, तो पुलिस जमान पार्क में तलाशी का कह रही है, खान साहब के घर की तलाशी का नहीं कह रही। खान साहब इंटरनेशनल मीडिया को बुलाकर अपने घर की तलाशी दे रहे थे। अब इंटरनेशनल मीडिया को बुलाने का मकसद ये था कि चूंकि बाहर मुआसरा है, पुलिस रोकेगी तो एक नया इशू क्रिएट होगा कि मीडिया को अंदर नहीं जाने दिया जा रहा और पता नहीं क्या क़यामत आ गई है। लेकिन हुकूमत ने बड़े आराम से सारे रास्ते खोल दिए और मीडिया को कहा कि जनाब अंदर तशरीफ ले जाएं, तो इंटरनेशनल मीडिया अंदर चला गया। तो खान साहब ने उनको अपने घर का विजिट कराया और कहा देखे यहाँ तो कोई दहशतगर्द है नहीं। तो दहशतगर्द तो छोड़े, खान साहब के कारकुन वोटर सपोर्टर भी गायब हो गए हैं। और कहने वाले कहते हैं कि खान साहब ने कल जो आवाज़ें दी थी कि ज़मान पर पहुंचो, ज़मान पर पहुंचो, ज़मान पर पहुंचो, 3 बार खान साहब ने ये आवाज़ और सदा लगाई, बल्कि एक ट्वीट कर दिया कि शायद ये मेरा आखिरी ट्वीट हो। यानी इससे ज़्यादा मजलूमियत की दास्तान और क्या हो सकती है कि एक बंदा ट्वीट करके कहे कि शायद ये मेरा आखिरी ट्वीट हो, शायद ये मेरा आखिरी खिताब हो और अब मुझे जो है वो पकड़ लेंगे और मुझे हालांकि पुलिस कह चुकी है कि आपको हम पकड़ने नहीं आ रहे। खान साहब को भी पता है कि मुझे इन्होंने पकड़ तो लेना है, लेकिन वो कहते हैं पुत्र भजला जिन्ना भजना ही। तो खान साहब की गिरफ्तारी जो है वो तयशुदा अमर है, लेकिन वो कब होनी है, कैसे होनी है, इसका फैसला हुकूमत ने करना है। और ये मेरा ख्याल है कल एक बहुत बड़ा टेस्ट था। कल रात के इमरान खान साहब की दोबारा गिरफ्तारी के लिए अगर पुलिस जाती तो उन्हें ज़रा सी भी मुज़ाहमत न करना पड़ती, लेकिन खान साहब ने जो सीन क्रिएट किया हुआ था इंटरनेशनल मीडिया के साथ कि जी बड़ा जुल्म हो रहा है और देखिए यहाँ पे मेरे घर पे पुलिस जो है वो धावा बोल रही है, मुहासरा किया हुआ है, तो ऐसी कोई सूरत हाल नहीं थी। हाँ, जब इंटरनेशनल मीडिया चला गया, सारे वो ड्रामा फ्लॉप हो गया, तो आज फिर पुलिस ने वो रास्ते बंद कर दिए ज़मान पर जाने के। मौक़िफ़ ये पंजाब पुलिस का कि जनाब अब कोई अंदर जाएगा ज़मान पार्क के या बाहर आएगा तो उसकी तलाशी होगी, क्योंकि ज़मान पार्क में बहुत से लोग ऐसे मुकीम रहे हैं जिनकी जब जियो फेंसिंग हुई है, जियो फेंसिंग कहते हैं आपके मोबाइल की लोकेशन, यानी आप हमले के वक्त कौन कहाँ पे मौजूद था, वो जियो फेंसिंग कर ली गई है, जिससे पता चला कि बेक वक्त जो है बहुत से लोग ज़मान पार्क से कोर कमांडर हमले के जब हो रहा था कोर कमांडर हाउस पे, तो बराह रास्त बातें हो रही थी और वहां से डायरेक्शन जा रही थी, आ रही थी और ज़मान पार्क में बैठे लोग उनको लीड कर रहे थे। तो ये बहुत सारी चीज़ें सामने आई हैं। तो एक तरफ तो ये हो रहा है कि यानी पूरी तैयारियां हैं और इस बार इमरान खान साहब पर कच्चे हाथ नहीं डाले जाएंगे। ये नहीं होगा कि इमरान खान साहब को भौंडे अंदाज से गिरफ्तार किया जाए। अब इमरान खान साहब को बाइज्जत तरीके से गिरफ्तार किया जाएगा और शायद उनके घर से ही उन्हें गिरफ्तार करके निकाला जाएगा।
لیکن خان صاحب جھوٹ بولنے سے باز نہیں آ رہے. کل بھی خان صاحب نے پے در پہ جھوٹ بولے, ایک جعلی سروے لے کے بیٹھ گئے اور اپنے قوم سے آخری خطاب میں, بلکہ قوم تو نہیں, وہ کارکنوں سے خطاب کرتے, قوم تو ان کا خطاب سنتی نہیں ہے, اسی لیے ان کے جو خطاب کے اوپر اب جو ویورشپ ہے نا وہ بڑی لمیٹڈ سی ہو گئی ہے. تو کارکن ویسے کہنے والے کہتے ہیں کہ کارکنوں نے کہا تھا کہ خان تو تھوڑے لیے مر گیا, اسی تیرے لیے مر گئے. لیکن خان صاحب نے کل بھی قوم کو یہ بتانے کی کوشش کی کہ جناب میں 70% میری پاپولرٹی ہے. تو پتہ چلا کہ وہ ایک جعلی سروے ہے اور وہ جھوٹا سروے وہ ٹیلی ویژن پہ اپنے ووٹر سپورٹوں کو دکھا کر یہ بتانے کی کوشش کرتے رہے کہ وہ اس ملک میں ان کو 70% سپورٹ حاصل ہے. اور جن لوگوں نے سروے کیا انہوں نے اس کا کریڈٹ لینے کے لیے کہ سروے ہمارا ہے, یوٹیوب پہ اپنی ایک ویڈیو لوڈ کر دی, اور ویڈیو دیکھی جب میں نے کوئی 5-7 گھنٹے بعد, جب اس سروے کے بعد, تو وہ محض 400-500 لوگوں نے دیکھی. اور جو ویڈیو بنا رہا ہے, جو بندہ کہہ رہا ہے یہ ہم نے سروے کیا ہے, آپ اس کی حالت دیکھیں, وہ لگ رہا ہے کہ وہ کوئی بیچارہ رنگ روٹ ہے. پتہ چلا کہ وہ سابق پولیس افسر ہے جس نے ایک NGO بنائی ہوئی ہے اور اس کے تحت وہ سروے کرتے ہیں, اور وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے انڈیویجول کے لیے سروے کیا ہے, یعنی یہ پارٹی کا سروے نہیں ہے. یہ ہم نے پوچھا کہ کون پاپولر ہے, عمران خان فلانا فلانا, تو عمران خان بڑا پاپولر ہے. اور یہ ہم نے سروے پہلے کیا تھا تو 62% پاپولر تھا, اور بعد میں سروے کیا تو یہ 70% پاپولر تھا. اب یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے شاید زمان پارک جا کے کوئی سروے کر لیا ہو. ایک جھوٹ یہ, دوسرا جھوٹ خان صاحب نے وہ کیا جب انہوں نے بشا بی بی اور اپنی ضمانت کے لیے وہ لاہور ہائی کورٹ گئے تھے, تو اس کے بارے میں بہت سے لوگ یہ انکشاف کر رہے ہیں کہ اس میں عمران خان صاحب کی جو اہلیت تھی بشا بی بی وہ تو گئی نہیں, ان کی جگہ کسی اور خاتون کو برقع پہنا کر پیش کر دیا گیا اور بس ان کی شکل دکھا دی گئی. بس پوچھا عدالت نے کہ وہ آ گئی, انہوں نے کہا جی آ گئی ہیں, تو نہ کسی نے شکل دیکھی نہ کسی نے کوئی حلیہ دیکھا. لیکن جو خاتون وہاں گئی وہ نیل پالش, لمبے ناخن, اور وہ پکڑی گئی, فل میک اپ میں تھی. اور بشا بی بی جو ہے وہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ناخن ان کے لمبے نہیں ہیں. اب پتہ نہیں, بہت سے لوگوں نے اس کے ایویڈنس بھی دیے ہیں کہ یہ جعلی کام تھا, اور چونکہ خان صاحب ماسٹر ہے جعل سازی میں تو انہوں نے یہاں کہاں باز آنا تھا. اب ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہوئی کہ PTI کے لوگ جو اب جا رہے ہیں PTI چھوڑ کے, اور وہ باتیں کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں, جیسے کل وہ گئے اپنا PTI کے جو نارتھ کے صدر تھے عامر کیانی, جن کے اوپر دیویات کا بہت بڑا سکینڈل بنا, اور وہ خان صاحب کے وہ پکے یوتھی ہیں, وہ سیاستدان نہیں ہے, وہ پکے یوتھی ہیں. یوتھی سے مراد یہ کہ وہ پکے انصافین ہے, معاف کیجیے گا کبھی کبھی منہ سے یوتھیا نکل جاتا ہے تو یوتھیوں کو بہت برا لگتا ہے. تو آج کل ان کا دل دکھانے کو دل نہیں کرتا, کیونکہ اب کچھ لوگ راہ راست پہ آ رہے ہیں. تو اگر ہم انہیں اس طرح القابات سے پکارتے رہیں گے تو وہ کہتے ہیں جی دیکھو تجھے ساڑھی بےزتی کر رہے ہو. تو باعزت واپسی کا راستہ جو ہے میں تو کم از کم دے رہا ہوں, تو آپ لوگ بھی باعزت واپسی کا راستہ دیں, کہ وہ اپنے لوگ ہیں سارے. تو عامر کیانی صاحب نے فرمایا کہ جناب انہوں نے عرب سپرنگ کا ذکر کیا. تو چونکہ میں اس پہ بہت سے پروگرام کر چکا ہوں, تو ریئلٹی کا احساس بہت سے لوگوں کو ہے PTI کے اندر بھی کہ جو کچھ کیا جا رہا ہے, یعنی عرب سپرنگ کے اندر مین ایلیمنٹ کیا تھا, یہ جو عرب ملکوں میں انقلاب آیا تھا اور باقی ملکوں میں, یہ صرف یہی تھا کہ اس میں سب سے پہلے فوج کو ٹارگٹ کیا جا رہا تھا, اور یہاں بھی فوج کو ہٹ کیا گیا. اب میرے اس میں کئی ڈاؤٹس ہیں, میری کئی تھیوریاں ہیں, لیکن میں اگر آپ کو تھیوریاں شیئر کروں گا تو آپ ذرا ڈگمگا جائیں گے. آج کل ویسے بھی میں کچھ باتیں کرتا ہوں تو میرے ویورشپ جو ہے, میرے ویورز جو ہے وہ کہتے ہیں جی تسی یہ گلا عجیب جی نہیں کر رہے. تو بھائی باتیں کچھ عجیب ہوتی ہیں, کچھ ریئلٹی ہے, کچھ تھیوریز ہے. میں آپ کے سامنے مختلف اینگل رکھتا ہوں, میرا کام ہے کہ جو اینگل بھی تصویر کا کوئی بھی رخ ہو تو میں نے آپ کے سامنے رکھنا ہے, فیصلہ آپ خود کر لیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی عقل, شعور, دانش دی ہوئی ہے, تو اسی لیے آپ بہت سے ویلاگ سنتے ہیں, دیکھتے ہیں اور اپنی عقل سلیم کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں. تو میں بھی آپ کو اینگل ہی بتاتا ہوں. تو میں ابھی اس تھیوری کو سائڈ میں رکھتا ہوں, جو کہ 3-4 تھیوریاں میرے پاس ہے جو کہ بڑی سالڈ اور لاجیکلی ہے. آپ کو صرف کرنٹ سچویشن کے اوپر لے کے آتا ہوں کہ علی زیدی صاحب نے کل جو خطاب فرمایا تھا کہ میرے ماتھے پہ گولی مارو, یہ جو انہوں نے کیا وہ ڈرامہ, کیونکہ ان کے اوپر لیبل لگ رہا ہے کہ وہ بہت پہلے PTI سے وہ, بلکہ PTI کے اندر وہ ایک اسٹیبلشمنٹ کا مور ہے. تو انہوں نے شاید اس کو غلط ثابت کرنے کے لیے واپس لایا گیا, کہا جی میرے ماتھے پہ گولی مارو, میں عمران خان کو نہیں چھوڑوں گا. تو پھر کل رات کو ان کو پھر دوبارہ جیکب آباد بھیج دیا گیا ہے, فردوس شمیم نقوی صاحب کو سکر بھیج دیا گیا ہے. تو کراچی سے جو لوگ گرفتار ہو رہے ہیں نا, انہیں اندرون سندھ کی جیلوں میں بھیجا جا رہا ہے. تو اس کی وجہ یہ کہ دور دراز بھیجتے ہیں تاکہ اہل خانہ کو تکلیف ہو, ان کو تکلیف ہو, اور
फरदौस शमीम नकवी के अहले खाना कहते हैं उन्हें कैंसर है, किसी की आप हमदर्दी भी नहीं कर सकते, क्योंकि मामला सियासी है ही नहीं, मामला मुल्क का है, मुल्क की सलामती का है, पाकिस्तान की के ऊपर हमले का है और पाकिस्तान के खिलाफ साजिश का है। क्योंकि जितने लोग इस जाली इनकलाब का हिस्सा बने हैं वो दरअसल वो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश के यानी साजिश में शरीक है, तो इसलिए उनके लिए हमदर्दी करना भी जो है वो शायद ज़्यादा मुनासिब नहीं होगा। तो बहरहाल अगर कोई समझता है कि उसको तकलीफ है और वो बड़ी मुश्किल में है तो फिर उसको इन चीज़ों में नहीं पड़ना चाहिए, ये कह सकते हैं ना। अब वो एक रोला डाला हुआ ख़वातीन की बेरुमती हो गई, औरतों के साथ ये सलूक हो रहा है तो शर्म नहीं आती, फलाना नहीं आता, एक वो क्या कहते हैं एक मातम भी बरपा है, एक मजलूमियत की चादर भी ओढ़ी गई है। तो उनको बताना ये था कि वो जो आपके दौर में कलसूम नवाज साहिबा के साथ जो कुछ हुआ, जो मरियम नवाज के साथ आप करते रहे, जो आपने फरियाल तालपुर के साथ किया, वो भी औरतें थी और वो भी किसी की बहन, बेटियां, बीवियां, रिश्तेदार सब यही थे ना। तो आप उस पर तो आपको बात करनी नहीं चाहिए। तो शीरी मजारी रिहा हुई, दोबारा पकड़ी गई, अली मोहम्मद रिहा हुआ, दोबारा पकड़ा गया, मलाइका बुखारी रहा हुई, वो दोबारा पकड़ी गई, अली जैदी को उन्होंने अंदरून सिंध भेज दिया। बहुत से लोग जो गिरफ्तारी के बाद अदालतों के हुक्म पर रिहा हुए, उन्हें दोबारा एमपीओ के तहत गिरफ्तार कर लिया गया। तो इसका मतलब ये है कि रियासत जो है वो जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पे चल रही है। आप भले अदालतों से आपको रिहाई मिल जाए, लेकिन जो फैसला हो चुका है ना कि चिराग सबके बुझेंगे हवा किसी की नहीं, उसके तहत तो फिर आपको दोबारा जो है वो अंदर रखा जाएगा। एक बहुत ही बड़े जो इमरान खान साहब के करीबी साथी रहे हैं, जिन्होंने अपने दौरे यानी वजारत में बड़े इंजॉय किए उन्होंने इमरान खान के दौर में, फिर अचानक वो पलटी मार गए, कल्टी कर गए, क्योंकि वो उस ग्रुप से हैं जो कि जिनकी भाजपा सबसे बड़ी क्लोज एसोसिएशन थी, और वो उस ग्रुप से है जो कि फौज के अंदर ये यानी जो इमरान खान को सपोर्ट करता था, जनरल बाजवा, जनरल फैज और बाकी के जो लोग हैं जिनके सबके नाम आ चुके हैं तकरीबन। तो वो फैसल वाडा साहब, तो फैसल वाडा साहब ने कल जनरल फैज हमीद को बाकायदा गालियों से नवाजा, उन्हें बहुत नंगी नंगी गालियां दी और फिर उन्होंने कहा कि वो तो बेगैरत है, यानी यहाँ तक ये लफ्ज इस्तेमाल किए। अच्छा फैसल भाई, सांपों का कीड़ों का जिक्र कर रहे हैं, खास का भी उसमें भी बोले डरे ना, घबराए मत, बोला करे खोल के। जनरल फैज हमीद का इस तमाम बड़ा मामला तगड़ा सवाल किया है। किरदार है, और जो फौजी, आपको भी ये पता है, मुझे भी पता है कि एक बड़ा तबका इमरान खान के वो भी बगैरतों में शामिल है, जो फौज में वो भी बगैरतों में शामिल है, जनरल फैज वो भी बगैरतों में शामिल है। ठीक है, खुल के बात करें, जो है बगैरत वो बगैरत है, उसको भी कड़ी सख्त से सख्त सजा होनी चाहिए। तो बगैरत एक गाली होती है जो कि बहुत बड़ी गाली होती है। तो यानी ये इससे ज़्यादा इबरत का मुकाम और क्या हो सकता है, और कम से कम जनरल फैज हमीद के लिए कि उन्होंने इस मुल्क के लिए क्या यानी कौन से ऐसे बीज बोए हैं कि जिसकी फसल जो है वो पूरा पाकिस्तान काट रहा है। वो पाक फौज के एक आला शानदार अफसर थे, लेकिन वो अपनी ग्रोथ के लिए और इमरान खान की ग्रोथ के लिए उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ जो साजिश थी उसका आलाकार बनना पसंद किया, और उसका नतीजा ये कि आप देखें पाकिस्तान जो है वो किस कदर बहरानों में गिरा हुआ है। तो उनको जो है बाकायदा फैसल वाडा ने गालियों से नवाजा है। तो अब मुझे ये लगता है कि अगले चंद दिनों में और भी जो पीटीआई को जिन्होंने मशवरा दी, जो मशवरे देने वालों में शामिल है ना, जिन्होंने इनको इस राह पे लगाया, उन सबको गालियां पड़नी। बल्कि बहुत से लोग तो उस बंदे को ढूंढ रहे जिससे वो नारा याद किया था, इमरान खान हमारी डेड लाइन है। तो खान साहब ने कल रात दहशतगर्द छुपाकर सजे खबे घरों भेजकर इंटरनेशनल मीडिया बुलाकर अपनी तलाशी दे दी, और अब उनका ख्याल ये कि दोबारा पुलिस नहीं आएगी, लेकिन वो डेडलाइन आज ख़त्म हो रही है और आज दोपहर को किसी वक्त ख़त्म हो जाएगी, और फिर उसके बाद हुकूमत जो है वो ज़मान पार्क पे ऑपरेशन करेगी। अब उन्हें ऑपरेशन करने में ममानियत कोई नहीं है। जो असल मामला है वो उन लोगों का नहीं है जो कि जो कारकुन कहे जा रहे हैं। एक मेन आदमी तो वो ना जिसने वो वर्दी लहराई थी, बेटा उनका हफीजुल्लाह न्याजी साहब का बेटा है, वो खुद बड़े अच्छे आदमी है, इमरान खान के बहनोई हैं, लेकिन जो इमरान खान साहब के भांजे हसान न्याजी हैं, उनकी गिरफ्तारी जो है वो आज मुमकिन तौर पर की जा सकती है। वो ज़मान पार्क में ज़रूर मौजूद हैं, और फिर कुछ और लोगों के भी नाम है।
اور اس بات کا امکان ہے کہ آج وہ جو آرمی ایکٹ کے تحت پرچے درج ہوئے نا ان کے حوالے سے گرفتاریوں کا سلسلہ باقاعدہ شروع کر دیا جائے گا. تو پرائم منسٹر کی جو 72 گھنٹے کی ڈیڈ لائن تھی اور پنجاب گورنمنٹ کی جو 24 گھنٹے کی ڈیڈ لائن تھی، یہ دونوں ملا کے آج یہ ڈیڈ لائنیں جو ہے نا ختم ہو رہی ہے. چونکہ اس کے بعد گرفتاریاں کیوں ہونی ہے آج اور کل میں ہونی ہے، کیونکہ ہفتہ اتوار پھر عدالتیں رہے گی بند، اور 2-3 دن میں پھر جو دھوا چوکڑی مچنی ہے وہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ جو ان کے سہولت کار عدالتیں لگا کے بیٹھے ہوئے نا، جنہوں نے ضمانتوں کے لوٹ سیل لگا رکھی ہے، اور کچھ بارز کے اندر ان کے اپنے لوگ موجود ہیں، جج بھی اپنے، وکیل بھی اپنے، بار بھی اپنے، بڑے مشہور اینکر ہیں، ایکٹر بھی ہیں. ان کی اہلیہ بھی ماشاءاللہ عمران خان صاحب کے ساتھ بڑی افیلیشن تھی، تو وہ بھی انسٹاگرام پہ پرووک کر رہی تھی کہ نکلو باہر پاکستان کی خاطر، نکلو باہر فلانا فلانا. اور پھر جب یہ ڈنڈا چلا نا، رگڑا پھرا، تو وہ انہوں نے اپنے ٹویٹ ڈیلیٹ نہیں کیے بلکہ وہ اپنا اکاؤنٹ ڈیلیٹ کر کے بھاگ گئی. اس کے علاوہ پی ٹی آئی کو چھوڑ کے جانے والے افراد کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، اور سنجے گنگوانی، رمضان گانچی اور کریم بخش قبول، یہ سندھ سے 3 لوگ ہیں جو کہ کل داغ مفارقت دے گئے تھے پی ٹی آئی کو. عامر کیانی پنجاب سے دے گئے تھے. بلوچستان سے بھی جان محمد جمال اور جمالی اور عمر جمالی، ایک ایم این اے رہے اور ایک ایم پی ہے، یعنی بلوچستان کابینہ کا حصہ ہے، کابینہ کا نہیں، اسمبلی کا حصہ ہے. وہ دونوں بھی، ان دونوں نے بھی علیحدگی اختیار کر لی. اب سوال یہ کہ شیریں مزاری کو بار بار کیوں پکڑا جا رہا ہے؟ ان کو بھی بیچاری تیسری دفعہ پکڑی گئی ہے. پتہ نہیں ان کو پکڑا جاتا ہے، پھر وہ عدالت کے حکم پر رہا ہوتی ہے، وہ گھر جاتی ہیں، بال بال بیچاری رنگتی ہیں، پھر ان کو اٹھا کے لے آتے ہیں. تو بڑا ظلم ہے. اس کے علاوہ وہ فلک ناز، فلک جاوید، سرم جاوید، 2 بہنیں پکڑی گئی ہیں لاہور سے، جن کی میں نے کل آپ کو ویڈیو دکھائی تھی کہ وہ کہہ رہی کہ ہم تو گھبرائے نہیں، باقی لوگ کیوں گھبرا گئے ہیں. ان کی والدہ بیچاری بڑی پریشان ہے، اور ان کی بھی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر رہی ہے کہ وہ بھی اپنی بیٹیوں کے حوالے سے پریشان ہے کہ میری بیٹیاں کس کام میں پڑ گئی ہے اور ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. تو والدین بیچارے پریشان ہیں اپنے بچوں کے لیے، اور بچے جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ جوش و جذبات میں آ کے، اور جس عمر کا بھی تقاضا ہوتا ہے نا، ٹین ایجر ہے، تو وہ جذبات میں آ کے عمران خان کے سب پیچھے لگ گئے، اور اب اپنا ان کا جو فیوچر ہے انہوں نے خراب کر لیا. جو پولیس ریکارڈ ایک دفعہ کسی کا بن جائے تو پھر آپ سمجھ لیں کہ اس کے لیے کتنا مشکل ہے، زندگی بہت مشکل ہو جائے گی. خان صاحب کی ایک ویڈیو بھی ہے جس میں وہ ویسے خان صاحب تو انکار کرتے ہیں کہ انہوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا اور کسی کو پرووک نہیں کیا، لیکن ان کی ایک کچھ ایویڈنس پر مبنی ایک ویڈیو ہے جس میں یہ بتایا گیا کہ کس طرح خان صاحب اپنی گرفتاری سے پہلے لوگوں کو تیار رہنے کا حکم دے رہے تھے. تو وہ ایویڈنس بھی ان کے خلاف کافی ہے. سب کو نکلنا پڑے گا. کیا آپ سب تیار ہیں؟ اگر یہ پھٹ گئی قوم تو آپ سب کو اپنے آپ کو بچانا، چھپتے پھریں گے آپ، تو آپ بھی تیار ہو جائیں، میں تیار ہوں. میں بتا رہا تھا کیونکہ ڈرو اس وقت سے جس دن اپنے حرکتیں کی یہ پھٹ گیا نا تو یہ کنٹرول نہیں کر سکو گے. میں ساری قوم کو ابھی بتا رہا ہوں، آپ جہاز کے لیے تیار ہو جائیں. مجھے اب یہ ایک منظم سازش نظر آئی ہے جس کے تحت جلائی گئی ہیں گورنمنٹ بلڈنگز. ڈاکٹر صاحبہ سارے جو ہے وہ کورٹ کمانڈر جا رہے ہیں ہاؤس میں، یہاں پہ کوئی نہیں کھڑا ہونے چاہتا. بھائی صاحب کی ویسٹ کا سائز ہے 50. میں نے عثمان ڈار بھائی سے، علی نواز زبان سے بات کی، انہوں نے اسد عمر صاحب کا مجھے میسج سنایا. اسد عمر صاحب اور مراد صاحب یہ جو لیڈرشپ ابھی ڈیسائیڈ کرے گی، انشاءاللہ جی ایچ کیو جائیں گے. اللہ خان صاحب اب چونکہ ایویڈنس خان صاحب کے خلاف بہت ہیں، انہیں پتہ ہے کہ میں بچنا مجھے ہے نہیں، تو اب وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے بیرونی علاقوں سے بدل لے. تو اب ایک چیز تو طے ہے کہ جیسے جیسے پاکستان کے اندر عمران خان صاحب جو ہے وہ مشکل میں آ رہے ہیں، اور چین اور سعودی عرب پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر بنا رہے ہیں، تو جو خان صاحب کے جن کے لوگوں کے ساتھ تعلقات ہیں مغرب، خاص کر امریکہ، وہاں بے چینی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. اور خان صاحب اس کو کیش کرانے کی کوشش کریں کہ یعنی ایٹ لیسٹ امریکہ کم از کم اس حوالے سے پاکستانی حکومت پر دباؤ ڈالے اور عمران خان صاحب کو ریسکیو کرنے کی کوشش کرے.
عمران خان جو ہے وہ ایک طرف مغربی میڈیا کو جب بھی انٹرویو دیتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ حالات کا ذمہ دار ایک ہی آدمی اور پاکستان کا آرمی چیف ہے، اور پاکستان میں جب وہ اپنی مظلومیت کے داستان سناتے ہیں یا اپنی ویڈیو ریکارڈ کراتے ہیں یا کوئی بیان دیتے ہیں تو کہتے ہیں جی آرمی چیف جو ہے وہ سیاست کے اندر انٹروین کریں اور ملک میں الیکشن کرائیں اور حکومت کی جو کچھ حکومت کر رہی ہے اس کو اس کام سے روکے۔ تو خان صاحب کی جو کوئی بھی ایکٹیویٹی اگر آپ ہے نا وہ سیاسی آپ کو نظر نہیں آئے گی، وہ آپ کو نظر آئے گی غیر سیاسی۔ تو کوئی مانے یا نہ مانے مگر جو خان صاحب کا پلان تھا کہ فوج کو ڈسٹروائے کر دیا جائے، اس کو روگ آرمی ڈکلیئر کر دیا جائے، ہمارے جو ایٹمی اثاثے ہیں وہ کمپرومائز ہو جائیں اور مغربی دنیا عمران خان صاحب سے خوش ہو جائے، یہ سارے پلان ان کے ناکام ہو گئے۔ اب آپ ذرا ٹھنڈے دل سے غور کریں کہ اس سارے عمل کے اندر عمران خان صاحب نے 4-5 سال میں اگر کسی کو استعمال کیا ہے تو وہ ایک تو ہماری فوج کو کیا ہے اور دوسرا انہوں نے پاکستان کے نوجوانوں کو کیا، اور انہوں نے کوشش کی کہ پاکستان کی فوج بھی تباہ ہو جائے اور پاکستان کے نوجوان وہ بھی تباہ ہو جائیں۔ تو اس عمل میں انہوں نے پاکستان کے نوجوانوں کو تباہ کر دیا۔ آج ایم کیو ایم کو آپ دیکھیں نا، ایم کیو ایم کیا کہتے ہیں، ایم کیو ایم کے لوگ کہ ہم نے بانیان پاکستان کی اولاد تھی اور ہم نے دہشت گردی کے کاموں میں حصہ لے کر اپنی قوم کو بچوں کو دہشت گرد بنا دیا۔ آج مہاجروں کو لوگ دہشت گرد کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ تو اس لیے اب جو ان کی جو نئی نسل ہے وہ اس سے نجات حاصل کر رہی ہے، اس لقب سے یا اس ٹیگ سے، چونکہ پڑھے لکھے بچے تھے ان کو بھی کسی نے باتوں میں لگایا اور ان کو بھی حقوق کے نام پر، آزادی کے نام پر مس گائیڈ کیا، تو ان کا بھی انجام آپ دیکھ لیں۔ اسی طرح عمران خان صاحب نے بھی بالکل وہی کیا جو کہ ایم کیو ایم یا اس کے قائد کرتے تھے۔ تو اب عمران خان کا انجام بھی ایم کیو ایم سے مختلف کیسے ہو سکتا ہے؟ اور یہی بات آج پھر اس نے کی فیصل واڈا نے کہ ایم کیو ایم بننے جا رہی ہے، اور عمران خان صاحب کو شاید یہ سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی مجھے نہیں پتا، وہ دانستہ کر رہے ہیں یا نادانستگی میں کر رہے ہیں، وہ خود پسند ہے یا ان کو یہ کوئی ایجنڈا ہے یا کوئی ٹاسک ہے، لیکن ان کو یہ بات کوئی بھی دنیا میں سمجھا نہیں سکتا کہ وہ اس وقت رانگ ٹریک پہ ہے اور وہ ایک رانگ نمبر ثابت ہو چکے ہیں، اور ان کا جو انجام ہے یعنی وہ نوشتہ دیوار ہے، دیوار پہ لکھا جا چکا ہے، وہ آج ہو کل ہو دیر سے ہو سویر سے ہو، لیکن وہ ہو کے رہنا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں۔ اپنا گردنوا کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے۔